امریکی شہری جیمز ہیسکپ اس سال گلگت بلتستان میں استور مارخور کا شکار کرنے والے چوتھے امریکی شہری بن گئے ہیں. یہ لو جی تصویر بھی آ گئی. پیسے تو بڑے آتے ہیں لیکن مجھے ٹینشن ہوتی ہے کہ اگر اسی طرح شکار کرتے رہے پیسوں کی خاطر یہ لوگ تو پیسے تو آ جائیں گے لیکن چار پانچ کو آپ دیکھیں, چار پانچ کو الاؤ کرتے ہیں اور اس کے بعد یہ نہیں کہ آپ مارتے چلے جائیں. جتنی بھی مارخور ہیں اس میں بھی ایک دو ہی ہوتا ہے. یو آر جسٹ ہنٹنگ, یہ نہیں کہ آپ بہت زیادہ کر لیں. لائسنس ہی آپ کو پر اور اس میں اجازت ہوتی ہے کہ آپ کتنے شاٹس لے سکتے ہیں. اگر کوئی اس شاٹ میں کوئی نہیں شکار ہوا تو وہ بھی پیسے آپ کے. ایگزیکٹلی. تو آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ انہوں نے اس شکار کے لیے $1,00,000 فیس ادا کی تھی اور گلگت بلتستان وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ نے اس سیزن کے لیے ٹرافی ہنٹنگ پروگرام کے تحت 4 استور مارخور کے شکار کے پرمٹ جاری کیے تھے جو کہ اب پورے ہو گئے ہیں. تو لہٰذا اٹس اوور. آپ کی بھی جو آپ سوچ رہے تھے عبداللہ وہ بھی ہو گیا. ہاں, ٹینشن ختم ہو گئی. اور اسی پروگرام کے تحت بلو شیپ اور آئیبیکس کے شکار کا سیزن ابھی جاری ہے. ویسے آئی ریلی ڈونٹ انڈرسٹینڈ دی فیسینیشن وِد شکار. شکار یو ڈونٹ انڈرسٹینڈ, دی ہنٹرز ڈو. آف کورس سارے شکاری اس وقت پتہ نہیں کیا کیا مجھے یہ کہہ رہے ہوں گے, بٹ آئی فیل ویری سیڈ. اٹس اے اسپورٹ, یس, بٹ یس اٹس اے گریٹ اسپورٹ.